یہ میں آپ کو وہ کلام سنا رہا ہوں جو آپ نے ابھی تک سنے نہیں ہیں. آخر میں وقت کو دیکھ کے یہ مجھے کہا ہے محفل کرانے والوں نے, سما دیکھ لیجئے بس اس کا میں زیادہ سے زیادہ ایک شعر پڑھوں گا, یہ دعا ہے اور نعت ہے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. یہ آخری میں شعر ایک پڑھوں گا میں, وہ خوش قسمت بندہ ہوگا جس کی آنکھ میں آنسو آئے, اس کے بعد سلام ہے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. میں تو جھولی پھیلا کے کہتا ہوں اکثر پورے ملک میں باہر بھی, اینڈ پہ 3 بجے 2:30 بجے مجھے وقت ملتا ہے اس نعت کے لیے اور سارا مجمع جھولی اٹھاتا ہے. کہ ہو جائے کرم کی ایک نظر, ہو جائے کرم کی ایک نظر, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے. رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ, نہ میں تخت منگا نہ میں تاج منگا نہ میں منگ دیا, مینو زر دے دے بے پری نکمیاں کری کوئی نہیں, کھا کے ترس سیاں مینو پر دے دے, اڑ کے پہنچاواں تیرے وچ قدما ایسا وقت سیاں بختاور دے دے. میں ویک دی رواں سردار تینوں, میں ویک دی رواں سردار تینوں, وچ مینو مدینے دے گھر دے دے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. اب میرا جی چاہتا ہے, وقت آ گیا, کوئی جایا کے سونے تائیں حالو سونے اسی بے حال ہو گئے, کوئی جایا کو سونے تائیں حالو سونے اسی بے حال ہو گئے, کدو خیر دیدار دا پاونا ہے اکھروں دیاں نو کئی سال ہو گئے, کدو خیر دیدار دا پاونا ہے اکھروں دیاں نو کئی سال ہو گئے, اگے غیر مینو تن مار دسی ہن اپنے غیراں دے نال ہو گئے, ہن تے کرم سردار تے چاہیدا اے عرض کر دے دے چٹھے وال ہو گئے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, ہو جائے کرم کی ایک نظر, اب رات گزرنے والی ہے, اب رات گزرنے والی ہے. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, واہ نی واہ نی سونے نو اکھ نی, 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 جے تیرا گزر ہوئے, واہ نی واہ نی سونے نو اکھ نی, جے تیرا گزر ہوے میں مر کے بھی نہیں مردا جے تیری نظر ہوے. یا رسول اللہ یا حبیب
اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ مرجا اکلی دل کی بکھلے حسنین کا صدقہ بھیک ملے حسنین کا صدقہ بھیک ملے حسنین کا صدقہ بھیک ملے بولو سارے ہاتھ اٹھا کے صدقہ بھیک ملے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آج تو حسنین کا صدقہ بھیک ملے حسنین کا صدقہ بھیک ملے حسنین کا صدقہ بھیک ملے مرجھائی کلی دل کی بکھلے حسنین کا صدقہ بھیک ملے بھیک ملے روتے ہوئے پھوٹ نہ جائے سحر روتے ہوئے پھوٹ نہ جائے سحر اب رات گزرنے والی ہے اب رات گزرنے والی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مجدھار میں تو بھی کٹاؤ ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ منجدھار میں ڈوبی ناؤ ہے میرے گھر کی طرف کٹاؤ ہے کٹاؤ ہے روتے ہوئے پھوٹ نہ جائے سحر روتے ہوئے پھوٹ نہ جائے سحر اب رات گزرنے والی ہے اب رات گزرنے والی آخری شعر کہنے والا ہوں اور میں کھڑا ہو کے کہوں گا اللہ آپ کو سلامت رکھے جو محفل میں نظر آئے اس کے حساب سے کہوں گا یا رسول اللہ یا رسول اللہ محفل کا رنگ نرالا ہے محفل کا رنگ نرالا ہے اب موج میں کملی والا ہے اب موج میں کملی والا بولو نا اب موج میں کملی والا ہے اب موج میں کملی والا اس محفل سے ہو جائے گزر اس محفل سے ہو جائے گزر اب رات گزرنے والی ہے اب رات گزرنے والی ہے اب رات گزرنے والی ہے Yeah.
अल्लाह या रसूल अल्लाह।